دوسرا حق ہے اللہ کے محبوب سسم کا کہ آپ کا ادب کیا جائے ادب ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینہ میں اللہ نے پچیس کے لگ بھگ امبیا السلام کا نام قرآن مجید میں لیا اور کئی امبیا کو نام لے کے پکارا یا آدم مسکو نام تو جغل جنہ یا یاہ یا خزل کتاب یا ابراہیم قد صدق ترو یا اس طرح ہر نبی کو نام لیا یا ابراہیم یا موسیٰ یا یاہیا یا عیسیٰ ہر نبی کا نام لیا نام لے کے پکارنا کوئی بید بھی نہیں ہے اور اللہ پکارے تو ویسے اعزاز ہی اعزاز ہے لیکن اللہ کے محبوب نے اپنے محبوب اللہ کے اللہ نے اپنے محبوب کو چار دفعہ نام لیا محمد ہے پرانی مجید میں چار دفعہ لفظ محمد ہے جب بھی دوسرے نبیوں کو پکارا یا کہہ کے پکارا ندا کے ساتھ کے لیکن اللہ کے محبوب کو کبھی بھی اللہ نے نام لے کے نہیں پکارا یا یور رسول یا یور یا نبی یاسین تاہا کبھی نہیں کہا یا محمد ہے حالانکہ اللہ اگر کہہ دے تو کہنا اللہ کا بنتا ہے اللہ جو ہوا خالق ہے مالک ہے لیکن اللہ کہتا ہے میں خالق مالک ہو کر نام لے کے نہیں پکارتا تم کیسے ادب نہیں کرتے تو ادب کا تقاضا یہ ہے کہ میں نام لے کے نہیں پکارتا حضرت عباس سے کسی نے پوچھا آپ بڑے ہیں یا اللہ کے محبوب حضرت عباس عمر میں بڑے چونکہ چچا تھے بڑے تھے فرمانے کے کہ پیدا میں پہلے ہوا تھا بڑے اللہ کے رسول ہیں پیدا میں یعنی ادب کا تقاضا پیدا میں پہلے ہوا تھا لیکن بڑے اللہ کے رسول ہیں تو ادب کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کے محبوب کو مدینہ منورہ میں ایک, ایک قبیل آیا انہیں انہوں نے اللہ کے محبوب سے کوئی ڈائلاگس کرنے تھے تو وہ دروازے کے بغیر دستک دو کہنے کہ یا محمد اخرج علین محمد بہر ہے ہماری بات سنیں غیر مسلم تھے اب غیر مسلموں کے اوپر حکام کون سے طے ہوتے ہیں لیکن اللہ نے ادب مصطفیٰ کے حوالے سے غیر مسلموں کی بے ادبی بھی برداشت نہیں کی حالانکہ غیر مسلم کہہ سکتے تھے کہ ہمارے اوپر احکام تب لگے جب ہم اسلام تسلیم کریں ایک آدمی اسلام مانتے نہیں ایک آدمی ایگری میں داخلہ لیتے نہیں اور ایگری کے انتظامیہ کہتے ہیں یونیفارم پہنو ایگری کے انتظامیہ کہتے لگاؤ وہ کہتے ہیں کہ میں نے داخلہ ہی نہیں لیا داخلہ لینے کے بعد ایگری کے رولز اینڈ ریگولیشن ایک آدمی نے اسلام کی یونیورسٹی میں داخلہ نہیں لیا اللہ فرمایا بے شک داخلہ نہیں لیا لیکن ادب مصطفیٰ کے حوالے سے تم مسلم ہو غیر مسلم ہو اس معاملے میں کمپرومائز نہیں ہے انہوں نے کہا باہر ہیں تو قرآن مجید میں سورہ حجرات ہے سورہ حجرات کا دوسرا نام صورت الاخلاق بھی ہے ان لذیذ جو نادون اکم ورائے حجرات اکثر الحمد للہ وہ لوگ جو حجروں کے بہر کھڑے ہو کر آپ کا انتظار کیے بغیر آپ کو اپنے طریقے پہ پابند کرتے ہیں چاہیے یہ تھا کہ مسجد میں آئے کرتے سب فرما رہے ہیں کب آئیں گے زور پہ تو بیٹھ جاتے اپنے آپ کو نبوت کے پیچھے چلاتے نہ کہ نبی کو اپنے ترتیب پہ چلاتے تھے غیر مسلم اعتقادی کافر تھے عیسائی تھے اللہ نے قرآن مجید میں سورہ اخلاق کو لکھا اِنَّ من وراء الحجرات اکثر لا یقین <قنون> وہ لوگ جو حجروں کے بیر کھڑے ہو کر نظم نبوت کی پابندی کی بجائے اپنا نظم چلانا چاہتے ہیں وہ تو بیوقوف ہیں بول صبرحت تخرج المقانہ خیر الحم اگر وہ صبر کرتے اللہ کے محبوب اپنی ترتیب پہ آتے یہ بہتر ہوتا تو غیر مسلم کے حوالے سے بھی بے ادبی کو برداشت نہیں کیے گا کوئی آ کے مسلمان بے ادبی ہو جائے تو آدمی اطاعت نہیں کر سکتا پھر جب یہ قبیلہ مسلمان ہو گیا بنو کہ ان کا یہ واپس جانے لگے تو اپنے پھر میں ان کا امیر کس کو بنایا جائے چونکہ امیر بنانا ضروری ہے ایک کو بھی کیا جائے حضرت صدیق اکبر بیٹھے ہیں آپ کے دائیں طرف حضرت عمر بیٹھے ہیں بائیں طرف آپ نے پوچھا عمر سے کہ یہ قبیلہ مسلمان ہو گیا جو آیا تھا ابھی مدینہ میں اس کا امیر کس کو بنایا جاتا انہوں نے کہا یہ اقرا بن حابس کو حضرت عمر نے کہا کاکا بن مابد کو یہ دونوں اسی قبیلے کے سردار تھے پھر دونوں نے اپنے اس مشورے کی درائل دیے کہ میں نے بن حابس کیوں کہا اور دوسرے نے کہا میں نے کا بن کہ مابد کیوں کہا میرا مقصد یہ تھا کہ اس کو اگر امیر بنائیں گے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا اس کی دلیل یہ ہے نبوت کے ارشاد کی منشا کی تکمیل کے لیے شیخین نے دلیل دیا اللہ کے نبی نے پوچھا بولو کس کو بنائے انہوں نے جواب دیا اور جواب کو مزین کرنے کے لیے موید کرنے کے لیے دلائل دیے کہ میں نے اقرا بن حابس کا نام کیوں لیا اس لیے کہ یہ نرم دل ہے حلیم ہے بردبار ہے سخی ہے دوسرے نے کہا کہ میں نے کیوں نام لیا کاکہ بن محبت کریے اللہ کے محبوب نے ان دونوں کے دلائل سن کر یہ بھانپ لیا کہ ان میں سے کس کو امیر بنانا چاہیے طے کر لیا آپ فرمایا میں سمجھ گیا میں سمجھ گیا لیکن دونوں صحابی صابقن ہے ابوبہ کو عمر بخاری مسلم کی روایت آتی ہے کہ عمر جس راستے سے چلتا ہے شیطان وہ راستہ چھوڑ دیتا ہے بخاری مسلم کی روایت ہے عمر جس راستے سے چلتا ہے شیطان وہ راستہ چھوڑ دیتا ہے یعنی شیطان عمر کے طریقے پہ نہیں چل سکتا اور صدیق اکبر کے بارے میں کہا گیا کہ ہر امت کو صدیق ملا مجھے صدیق اکبر ملا مجھے صدیق اکبر ملا اب یہ دونوں صحابی جو مسلمانوں کے نزدیک تمام صحابہ سے بڑے ہیں اور شیقین اور بعد میں خلیفہ بلا فصل بنے صدیق اکبر اور ان سے ایک بات آمنا کے لال نے پوچھی کہ ان میں سے کس کو امیر بنایا جائے اور دونوں نے حکم رسالت کی تعمیل میں بہتر جواب دینے کے لیے جرہ جرح کی بظاہر یہ بڑی خوبصورت بات لگتی ہے لیکن اس جرح کرتے کرتے دونوں جرح کے اندر آوازوں کو اونچا کر گئے نہیں میں یہ ہے نہیں کاکا میں یہ ہے نہیں نہیں کاکا میں یہ نہیں ہے اس طرح تو ہدف یہ کوئی علیہ السلام کی بیعت بھی نہیں تھی ہدف تھا بہتر جواب کا تعین آپ نے کہا میں نے سمجھ لیا مجھے پتہ چل گیا کون ہے لیکن اس پر پھر وہ آوازوں کی بلند آہنگی کی وجہ سے آپ کا یہ بات نہ سن سکے کہ میں سمجھ گیا دونوں بولتے رہے اس پہ آواز انزینظین اللہ ترف و سواتو سوت النبی وہ جو پہلے تھے اس میں یاج الزین نہیں کہا اس میں یہ کہا کہ اگر لوگ یہ احتیاط کرتے اس میں کہا کہ یاید الظین امن اللہ ترف و سواتو کو سوۃ النبی اے ایمان والو میرے محبوب کی بارگاہ میں اپنی آواز کو ان کی آواز سے اونچا نہ کیا کرو اب اس کے مخاطبین کون ہیں تو تمام کتب تفاصر اور مفسرین متفق ہیں ابوکر عمر رضی اللہ عنہ اور کیوں ہیں وہ پس منظر میں نے آپ کو بتا دیا لیکن قرآن مجید ادب مصطفیٰ کے حوالے سے اتنا حساس ہے کہ یا الظین آمن بے شک سامنے شخصیت ابو بکر کیوں نہ ہو عمر کیوں نہ ہو رضی اللہ عنہ باقی کا تو خیر خیال ہی نہیں آ سکتا اگر کسی کی قد و کامت کی بنا پر نبوت کے ادب میں معمولی سی ترمیم یا کمی قطعی برداشت کی جاتی صدیق اکبر فاروق اعظم اس بات کے مست دیکھتے لیکن مسئلہ بارگاہ نبوت کے ادب کا تھا یائی الزین امن اللہ ترف و اسفات و کمفو سوت النبی دیکھو میرے محبوب کی بارگاہ میں اپنی آوازوں کا تحفظ کیا کرو تم تبن بلند آہنگ ہو یا تمہاری دلائل کے تلاش میں آوازیں بلند ہو گیا عجز کی سزا کیا ہوگی اگر تم نے یہ نہ کہ سزا کیا ہوگی اس عید کے آخر میں آتا ہے انتحبت عمالوں کو جو تم عمل کر چکے ہو غزوات ہیں چونکہ یہ مدینہ کے آخری دنوں کی بات ہے اس میں بدر نہ ہو چکا تھا مکہ کی زندگی گزر چکی تھی انتہبت امال وقم جو تم عمل کر چکے ہو وہ سارے ضائع کر دی جائیں گے یعنی عمل بھی صدیق و فاروق جیسے اور عمل بھی عہد نبوت میں انتہ بتا تمہارے اعمال سارے جلا کے راگ کر دیں گے پھر وہ انتم لا تشورون اور تمہیں توبہ کی توفیق نہیں ہوگی ان تم لاتا تمہیں شعور ہوگا کہ ہم نے تمہیں سزا دیا تب توبہ کرو گے نا کسی غلطی کا احساس شعور ختم کر دینا ان ادر سینس مانا یہ ہوتا ہے کہ تمہیں توبہ کی توفیق نہیں ہوگی اور یہ بہت کم جرائم ہیں جس کے آخر پہ کہا گیا انتم ان تم لاتا شروع کہ تمہیں ہم توبہ کی توفیق سے محروم کر دیں گے ون آف دیم یہ بارگہ نبوت کی بیعت بھی ہے سامنے کون ہیں بولے کیوں ہیں بولے کیسے ہیں کب کا واقعہ ہے ان کے اعمال کیسے ہیں ان چیزوں کو اب تخیر کے ذریعے اپنے ذہن میں لا سکتے ہیں لیکن اللہ کا یہ یاج الزین امن اللہ ترف وسوات کم فوق صوت النبی اپنی آوازوں کو میرے محبوب کی آوازوں سے اونچا نہ کیا کرو انتخمت اعمال و کم ون تم لاتا تمہیں شعور نہیں ہوگا ثابت بن کیا رضی اللہ ثابت تھے قدرتی بلند آہنگ تھے بعض لوگوں کی ٹیون تباً اونچی ہوتی ہے عام آراز میں بول رہے ہوتے ہیں بعض لوگوں کی تبن ایستا ہوتی ہے بعض کی متوسط ہوتی ہے یعنی گاڈ گفٹڈ ہوتی ہے ثابت بن اکرم ثابت بن قیس رضی اللہ تباً صابن صلیم یعنی کہ آواز قدرتی اونچی تھی انہوں نے یہ عید سنی تو وہ کہنے کہ اب میں اپنی طبیعت پہ کیسے کنٹرول کروں میں جب بولوں گا آواز تو اونچی ہوگی تو انہوں نے مسجد جانا چھوڑ دیا ایک دن آپ نے پوچھا ثابت نظر نہیں آ رہا انہوں نے کہا جی گھر میں بیٹھے ہیں روتے رہتے ہیں کہ میری کو اللہ نے بائی برت بلند آہنگ کیا اور قرآن نے کہا اللہ ترف و سواۃ کم فوق و سوات النبی اپنی آواز میرے محبوب کی آواز سے بلند نہ کیا کرو تو انہوں نے اس ڈر کے مارے کہ گھر میں نمازیں پڑھ لوں گا یا مسجد میں فرض پڑھ کے گھر آ جاؤں گا باہر نکلنا چھوڑ دیا ان کو اس گناہ کی شدت کا اندازہ ہو گیا کہ بے ادبی مصطفیٰ کتنا بڑا جرم ہے